اللہ الرحمن الرحیم. ایک سوال پوچھا گیا ہے کہ کیا کسی انسان پر اولیاء کی اور شہداء کی حاضری آتی ہے؟ حضرات محترم، کسی بھی انسان پر اولیاء اکرام یا شہداء اعظام کی حاضری آنا یہ سب بھی اصل ہے، شریعت میں ان کی کوئی اصل نہیں ہے، اور جو انہیں حق مانتے ہیں وہ اپنے ایمان کی خیر منائیں. مسلمانوں کو چاہیے کہ ایسے لوگوں سے دور رہیں، یہ سب جہالت کے کام ہیں، گمراہ کرنے والے کام ہیں، اور اہل سنت والجماعت کو بدنام کرنے والے کام ہیں. لہذا ایسے لوگوں سے دور رہیں، اور دوسروں کو بھی ایسے لوگوں سے دور رہنے کی ترغیب دلاتے رہیں.